اللہ ابن الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. غزل امرین گل جٹ جسروی ونس اگین ود یو پیپل. 20th مارچ سے لے کے آج تک آئی واز اسٹیڈ ایٹ ہوم اینڈ اسٹیڈ سیف. بینک کے تھوڑے کام تھے، تھوڑے سے ایشوز تھے جس کی وجہ سے مجھے گھر سے کرنا پڑا. اس وقت تقریباً دوپہر کے 3 بج رہے ہیں. اور اوور آل اگر کہا جائے تو لاہور کے حالات کافی بہتر ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر ایریاز، اور لوگ کافی حد تک کوارنٹائن کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد کر رہے ہیں. رش اتنا زیادہ بھی نہیں ہے، اور آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ اوبویسلی کچھ بینکس اوپن ہیں، کچھ آفیسز بھی اوپن ہیں، تو اس کی وجہ سے لوگوں کی موومنٹ جو ہے وہ رہے گی، تو اوبویسلی پھر اتنا سا رش تو ہو گئی. لیکن اوور آل ایک وہ جو میس کریٹ ہوتا تھا اور اس طرح کا جو سنیریو ہے وہ فی الحال نہیں دیکھنے کو ملا. کافی حد تک کول کام ہے، ویسے بھی گرمی کافی زیادہ تیز دھوپ ہے، اور جو وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہم کہہ رہے تھے انوائرمنٹ، اور مطلب سامنے جو بادل ہیں اور بہت شفاف جو ہے وہ آسمان کی سچویشن ہوئی ہے، آلودگی کافی کم ہو گئی ہے، جو پولوشن کا ایشو چل رہا تھا وہ کافی حد تک ڈیزالو ہو گیا ہے، اینڈ اوور آل ایوری تھنگ از گوئنگ گڈ بیٹر. باقی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مشکل سے نجات دے، ہم پہ اپنی رحمت نازل فرمائیں، اور ہمیں ثابت قدم رکھے. تھینک یو سو ویری مچ، ٹیک کیئر. یہ بیسکلی آپ کو بتانا تھا کہ لاہور میں کوارنٹائن کے اوپر کتنا عمل کیا جا رہا ہے. تو سب لوگ اپنی اپنی جگہ پہ احتیاط کریں، اور ڈرنے کی اس میں کوئی بات نہیں ہے، موت بھر حق ہے اور وہ آنی ہے، اور ڈرے نہ، گھبرائیں نہ، پریشان نہ ہوں، اپنی پریکاشنز، اپنی سیفٹیز ان کا خیال ضرور رکھیں. جہاں پہ بھی میں گئی ہوں سینیٹائزرز اویلیبل تھے، بینکس کے باہر بھی اور گروسری اسٹورس پہ بھی سینیٹائزرز کی پابندی تھی، اور پھر یہ ماسک جو ہے وہ بھی اویلیبل تھا، اور اس میں آپ میری یہ فوٹو بھی دیکھیں گے. بینک میں کام تھا اور مجھے یہ بینک والوں کی طرف سے ہی آپ کے لنک گفٹ ملا ہے، اینڈ میں نے پریکاشن کے طور پہ احتیاط کے لیے ضروری بھی تھا، اور احتیاط ضروری ہے، باقی اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی اور کرم کرنے والا ہے. بہرحال ہم لوگ ایکچولی ڈر زیادہ گئے ہیں، ادروائز اتنا کوئی ایشو نہیں ہے، یہ تو سچ ڈرنے والی بات تو نہیں ہے، اور ڈرنا چاہیے بھی نہیں، اللہ کی ذات پہ کامل یقین ہونا چاہیے، لیکن احتیاط ضروری ہے، تو سو احتیاط کریں. لیکن اگر آپ اپنے سائڈ ویو میں دیکھیں تو کوئی خاص فرق نہیں پڑا ہماری قوم کو اس کیا کہتے ہیں کرونا وائرس کا. پیپل آر ڈوئنگ دیئر ورکنگس، گاڑیوں کی قطاریں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، تو ایز سچ کوئی اتنا خاص فرق محسوس نہیں ہو رہا. ابھی یہ وہ ایریا ہے کہ جہاں پہ اتنا رش ویسے بھی نہیں ہوتا ہے، تو اسٹل صورت حال آپ کے سامنے ہے. لیکن ریپیٹیڈلی اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا کرم فرمائیں، ہم سب پہ اپنی رحمت فرمائیں، اور ہم پہ اپنی رحمت نازل کریں، اور اس وبا کو جلدی اس وبا سے ہماری جان چھڑوائیں. تو باقی یہ ہے کہ اس وقت یہ تقریباً دوپہر کے 3 بجے کا ٹائم ہے، اور ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں. بہرحال میں نے اپنے پریکاشنس جو ہیں وہ کیے ہوئے ہیں، تو ہوپس ہو کہ آپ لوگ بھی احتیاط برتیں گے، اور اللہ سے خیر کی امید رکھیں. تھینک یو، اللہ حافظ.